मेरी तरफ से सब मसीही बहन भाइयों को सलाम। और जो आज का हमारा टॉपिक है वो ये है कि खुदा कितना बड़ा है। तो मेरी सबसे गुजारिश है, प्लीज़ इस चैनल को सब लोग सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा प्लीज़। तो हम खुदावंद के जिंदा कलाम की तरफ बढ़ते हैं। पैदाइश उसका पहला बाब और उसकी पहली आयत को देखते हैं। खुदा ने इब्तदा में ज़मीन और आसमान को पैदा किया। खुदा ने इब्तदा में ज़मीन और आसमान को पैदा किया है, और जिसने ज़मीन और आसमान को और इस कुल कायनात को पैदा किया है, तख्लीक किया हुआ है, तो हम उसके बारे में सीखने जा रहे हैं कि वो है कितना बड़ा, वो ज़ात पाक आखिर कितनी बड़ी है। तो आए हम खुदावंद के जिंदा कलाम में आगे बढ़ते हैं और यसाया उसका 40 बाब और उसकी 12 से 15 आयत तक देखते हैं। किसने समंदर को चुल्लू से नापा? 12 आयत में यूं लिखा है, किसने समंदर को चुल्लू से नापा। और चुल्लू जो हमारा हथेली होती है, इसको हम चुल्लू कहते हैं। और अगर हम अपनी हथेली के अंदर उसको बंद करके उसके अंदर पानी डालते हैं तो 1 कप पानी हम अगर डाल भी देंगे तो वो सारा बह जाएगा। मगर हमारा खुदा इतना बड़ा है। आज का जो हमारा टॉपिक यही है कि खुदा कितना बड़ा है, और वो अपने चुल्लू में समंदर को नापने की कुदरत रखता है। अपनी हथेली में समंदर को नापता है कि उसकी गहराई कितनी है और कितना बड़ा समंदर है। दुनिया के अंदर 7 समंदर कहलाए जाते हैं, और अमेरिका के आगे कोई ऐसी जमीन खाली नहीं देखी गई। अमेरिका से आगे अगर देखते हैं तो पानी ही हमें पानी मिलता है, और वो सारा समंदर है, और पूरी दुनिया के अंदर समंदर फैला हुआ है, और उसको खुदा अपने चुल्लू में नापने की कुदरत रखता है। और आसमान की पैमाइश बालिश से की, आसमान की पैमाइश बालिश से करने की खुदा कुदरत रखता है। आज तक किसी इंसान ने आसमान की पैमाइश नहीं की। ना तो कोई इंसान समंदर की गहराई को जान सका, और ना ही कोई इंसान आसमान की पैमाइश को कर सका, ना उसकी लंबाई को और ना उसकी चौड़ाई को, क्योंकि जहां तक हमारी नजर जाती है आसमान ही आसमान हमें अपने सर के ऊपर नजर आता है। और जमीन की गर्द को पैमाना में भरा। खुदा इतना बड़ा है, जिसको हम फॉलो करते हैं उसकी कुदरत इतनी बड़ी है कि वो जमीन की गर्द को पैमाना में भरने की कुदरत रखता है। किसी इंसान ने आज तक यह भी नहीं किया कि वो जमीन की गर्द का तखमीना लगा सके, कि वो जमीन की गर्द को नाप सके किसी पैमाना के अंदर भरकर। मगर हमारा खुदा जिसको हम फॉलो करते हैं, वो जमीन की गर्द का हिसाब भी रखता है कि इस जमीन के ऊपर गर्द कितनी है। और पहाड़ों को पलड़ों में वजन किया। 2 पलड़े होते हैं तराजू के, एक के अंदर वजन रखा जाता है और दूसरे के अंदर उस चीज को जिसका वजन किया जाना होता है। हमारा खुदा पहाड़ों को पलड़ों में तोलने की कुदरत रखता है। और इस दुनिया के अंदर बहुत बड़े बड़े पहाड़ हैं। जब नूह का दौर था, और जब नूह के दौर में लोग पानी से मारे गए, तब जो सबसे बड़ा पहाड़ था उसकी चोटी भी पानी के अंदर छुप गई थी। और हमारा खुदा इतना बड़ा है कि वो इन पहाड़ों का वजन करने की कुदरत रखता है। और टीलों को तराजू में तोला। खुदा टीलों को भी तराजू में तोलता है। जो पहाड़ होते हैं उससे छोटे टीले होते हैं, तो हमारा खुदा टीलों को भी तराजू में तोलने की कुदरत रखता है। किसने खुदा की रूह की हदायत की? खुदा की कोई हदायत नहीं कर सकता, कोई उसको सिखा नहीं सकता, या उसको उसका मशीर होकर उसे सिखाया। खुदा को किसी की मशवरत की जरूरत नहीं, ना वो किसी से मशवरा लेता है
اس نے کس سے مشورت لی ہے جو اسے تعلیم دے اور اسے عدالت کی راہ سمجھائے؟ خدا کو کسی کی مشورت کی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ خود علم کل ہے، اس کے پاس حکمت ہے، اس کے پاس دانائی ہے۔ جب زمین کی بنیاد ڈالی گئی تو حکمت خدا کے ساتھ تھی، اور اسے معرفت کی بات بتائے اور اسے حکمت کی راہ سے آگاہ کرے۔ خدا کو کوئی حکمت نہیں سکھا سکتا۔ دیکھ قومیں ڈول کی ایک بوند کی مانند ہیں۔ سٹیل کے ڈول ہوتے ہیں یا جگ کہہ لیں، اگر 1.5 یا 2 لیٹر کا یا 1 لیٹر کا اگر ہم جگ لیتے ہیں اور اس کے اندر اگر ہم لوگ ایک بوند کو ڈالتے ہیں، ایک قطرہ پانی یا دودھ کا ڈال دیں، خدا کی نظر میں قومیں ایک انسان یا ایک قوم نہیں بلکہ قومیں خدا کی نظر میں ایک بوند کی مانند ہیں اور ترازو کی باریک گرد کی مانند گنی جاتی ہیں۔ خدا قوموں کو کہہ رہا ہے کہ جتنی اس روئے زمین پر قومیں ہیں وہ گرد کی مانند گنی جاتی ہیں۔ اگر ہم روڈ پر ٹریفک چلتی ہوئی دیکھیں اور وہ جو گرد اڑتی ہے، اگر وہ گرد کسی ترازو پر گرتی ہے تو خدا اس گرد کی مانند قوموں کو تشبیہ دے رہا ہے۔ یہاں پر دیکھ، وہ جزیروں کو ایک ذرہ کی مانند اٹھا لیتا ہے۔ ہمارا خدا اتنا بڑا ہے، اس کی قدرت اتنی بڑی ہے کہ وہ جزیروں کو ایک ذرہ کی مانند اپنی ہتھیلی میں اٹھانے کی قدرت رکھتا ہے۔ اگر ریت کا ایک ذرہ لے لیں تو اگر اس کو ہم اپنی ہتھیلی میں رکھیں تو خدا قوموں کو تشبیہ دے رہا ہے کہ یہ اس ذرے کی مانند ہیں قومیں۔ آئے ہم خداوند کے زندہ کلام میں آگے بڑھتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں اعمال اس کا 17 باب اور اس کی 24 اور اس کی 25 اور اس کی 26 آیت کو ہم دیکھتے ہیں۔ جس خدا نے دنیا اور اس کی سب چیزوں کو پیدا کیا، وہ آسمان اور زمین کا مالک ہو کر ہاتھ کے بنائے ہوئے مندروں میں نہیں رہتا۔ جس نے اس دنیا کو پیدا کیا، انسان کو پیدا کیا، زمین کو پیدا کیا، آسمان کو پیدا کیا، وہ کسی مندر میں نہیں رہتا، نہ کسی چیز کا محتاج ہو کر آدمیوں کے ہاتھوں سے خدمت لیتا ہے۔ خدا کو کسی کے ہاتھ کی خدمت نہیں چاہتی ہے، بلکہ خدا کو یہ چاہیے، خدا ایسے پرستار ڈھونڈتا ہے جو روح اور سچائی سے خدا کی پرستش کرتے ہیں۔ خدا اپنے لیے پرستار کو ڈھونڈتا ہے، اور خدا نے انسان کو اگر پیدا کیا، اسی لیے پیدا کیا کہ انسان خدا کی پرستش کرے، کیونکہ وہ تو خود سب کو زندگی اور سانس اور سب کچھ دیتا ہے۔ خدا کو کسی انسان کی خدمت کی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ خود زندگی اور سانس اور سب کچھ دیتا ہے۔ خدا ہمیں زندگی بھی دیتا ہے، سانس بھی دیتا ہے، اور سب کچھ کا مطلب کہ ہمیں اس زندگی میں، اس دنیا میں رہنے کے لیے وہ ساری ضروریات جو ہماری ہوتی ہیں وہ خدا پوری کرتا ہے۔ اپنی حکمت سے، اپنی قدرت سے خدا ان چیزوں کو پورا کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہم جس کو فالو کرتے ہیں اس کی قدرت ہمارے بیان سے اگر باہر ہے، وہ اگر سب چیزوں کا تخمینہ لگائے ہوئے ہے، اگر وہ سب چیزوں کا حساب میں رکھتا ہے، تو پھر ہمیں اگر اس کو فالو کرنا ہے تو پھر ہمیں روح اور سچائی سے اس کی پرستش کرنی چاہیے۔ پھر ہمیں توبہ عارضی نہیں بلکہ دل سے کرنی چاہیے۔ اگر کوئی انسان جہاز بناتا ہے تو اس کے پرزوں کا اس کو پتہ ہوتا ہے، وہ جانتا ہے کہ میں نے کس چیز کو کیسے بنایا ہے۔ اسی طرح ہمارا خدا بھی جانتا ہے
کہ میں نے اگر زمین بنائی ہے، اگر آسمان بنایا ہے، اگر ٹیلے بنائے ہیں، اگر پہاڑ بنائے ہیں، اگر انسان بنایا ہے، تو کن چیزوں کی اس کو ضرورت ہے، اور وہ ان چیزوں کا حساب بھی رکھتا ہے کہ کس چیز کا کتنا وزن ہے۔ وہ آسمان کی پیمائش بھی کرتا ہے، وہ اپنے چلو میں سمندر کو بھی رکھتا ہے، اس کو اس سمندر کی گہرائی کا، لمبائی کا، چوڑائی کا پتہ ہے۔ ہمارے خدا کی قدرت ہمارے بیان سے باہر ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ اس کو اپنی روح اور جان اور سب کچھ خداوند کی نظر پھر کریں۔ ہمارا ٹائم، ہمارا سب کچھ ہمارے خدا کے لیے ہونا چاہیے، نہ کہ کسی انسان کے لیے، نہ کہ ہماری جسمانی خواہشوں کے لیے۔ خداوند کے زندہ کلام کے وسیلہ سے ہم سب لوگ بڑی برکت پائیں۔ آمین۔